جی پہلے تو میں آپ سب کو سلام پیش کرتا ہوں خاص کر کے نوجوان جو لڑکیاں اور لڑکے یہاں پہ آئے ہیں انہوں نے یہاں پہ آ کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ اپنے بزرگوں کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ انڈیا سے کشمیر لے کے رہیں گے اور پوری دنیا کو بتا دینا چاہتے ہیں یہاں پہ جتنے بھی انڈین آباد ہیں ان کو یہ میسج آج چلا گیا ہے کہ نیو یارک کی گلیوں میں جو نوجوان پاکستانی ہے یا کشمیری ہے وہ نکلا ہے اور ایک دن کشمیر آزاد کروا کے رہیں گے انشاءاللہ کشمیر بنے گا کشمیر بنے گا